السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو صدق اللہ العظیم سامعین محترم واجب الاحترام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات آج میں آپ کو ماں کی عزت اور عظمت کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں ایک آنے والا آیا اور آ کر کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ میں میری خدمت کا زیادہ حقدار کون ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا امو کا تیری ماں کا وہ عرض کرتا ہے پھر کس کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا امو کا تیری ماں کا وہ عرض کرتا ہے پھر کس کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسری دفعہ پھر فرمایا امو کا تیری ماں کا وہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد پھر کس کا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو کا تیرے باپ کا یعنی تین حق ماں کے ہوئے اور ایک حق باپ کا اسی لیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرما دیا صحیح البخاری میں آتا ہے ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات خدا نے ماؤں کی نافرمانی تم پر حرام کر دی ہے اسی لیے ماں کی عزت کرنی چاہیے نہ کہ نافرمانی پیارے بھائیو اگر ماں نہ ہو تو گھر میں خوشی کے پھول نہیں کھلتے اگر ماں نہ ہو تو گھر میں خوشی کے پھول نہیں کھلتے ماں کے بغیر گھر قبرستان لگتا ہے کائنات میں کوئی رشتہ ایسا نہیں کائنات میں کوئی رشتہ ایسا نہیں جو ماں سے بھی پیارا ہو ماں ایک ایسا پھول ہے جو ایک بار ہی باغ میں کھلتا ہے اسی لیے اس کی قدر کرو جزاکم اللہ فی الدنیا والآخر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ